अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा। सब्जेक्ट है कंस्ट्रक्शन प्रोजेक्ट प्लानिंग एंड मैनेजमेंट। लेक्चर नंबर 11। टॉपिक प्रोजेक्ट रिपोर्ट। इसमें हम पढ़ेंगे डेफिनेशन, उसके बाद प्रोजेक्ट रिपोर्ट्स के लिए किन किन चीज़ों किन किन बातों को मद्देनजर रखा जाता है, कौन से पहलू हैं। इनमें हिस्ट्री, ऑब्जेक्ट्स, स्कोप, साइट सिलेक्शन, फिजिकल डाटा, डिटेल्ड सर्वे, डिजाइन और ड्राइंग्स, स्पेसिफिकेशंस, BOQ बिल ऑफ क्वांटिटीज, एग्जीक्यूशन मेथड्स, तरीक़ाकार किस तरीके से काम करवाएंगे, सुपरविजन निगरानी किस तरह होगी, फंड्स पैसे कहाँ से आएंगे, टेक्निकल सैंक्शन कंपिटेंट अथॉरिटी इसको ओके करेगी तो फिर नेक्स्ट काम होंगे। तो जी तलबा, ये आज के हमारे एस्पेक्ट्स हैं जिन पे हम डिस्कस करेंगे। तो आप जानते हैं ये चैप्टर है प्रिलिमिनरी प्लानिंग। जब भी प्रोजेक्ट एग्जीक्यूट होता है उससे पहले बहुत सारे काम करने पड़ते हैं और अच्छा खासा खर्चा आता है इस सारे काम पे। फिर इसकी प्रैक्टिकल एग्जीक्यूशन होगी साइट पर। तो साइट से पहले के काम, बड़े प्रोजेक्ट्स पे तो 8-10 साल लग जाते हैं ये सारी प्लानिंग करने में। तो सबसे पहले फिजिबिलिटी रिपोर्ट तैयार होती है, फिर उसके बाद प्रोजेक्ट्स के लिए सारे का सारा काम होता है। मसलन डैम प्रोजेक्ट्स है तो कितना खर्चा और कितनी बोरिंग और कितना काम उस पर करना पड़ेगा, और करते करते आखिर वो दिन आता है जब टेक्निकल सैंक्शन हो जाती है प्रोजेक्ट रिपोर्ट कंप्लीट होने के बाद। अब टेंडरिंग और कंट्रैक्टिंग प्रोसीजर के बाद फिर जाके ऑन ग्राउंड प्रैक्टिकल प्रोजेक्ट शुरू होगा। तो प्रोजेक्ट मैनेजमेंट में आज आपका टॉपिक है प्रोजेक्ट रिपोर्ट। तो प्रोजेक्ट रिपोर्ट क्या है? जैसे फिजिबिलिटी रिपोर्ट थी, ओके प्रोजेक्ट करना है कि नहीं करना, फायदे हैं कि नहीं है, अब तय हो गया फायदे हैं, प्रोजेक्ट करना है। अब प्रोजेक्ट पे बहुत सारे काम किए, इसकी डिटेल्ड सर्वे किए, सबसाइल सर्वे किया, ड्राइंग, स्पेसिफिकेशन, एस्टिमेशन, कंप्लीट सारा डाटा करने के बाद अब इस सारे डाटा को शामिल करके जो एक रिपोर्ट फाइनल शक्ल बनेगी, इसको प्रोजेक्ट रिपोर्ट कहते हैं। आइए आप देखते हैं इसमें किन किन बातों को की डिटेल्स इस रिपोर्ट में शामिल करनी पड़ती है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हिस्ट्री हमें बताना पड़ेगा। तो हम इसकी एक एग्जांपल ले लेते हैं। तो मैंने ये मिसाल ली है रोड प्रोजेक्ट की एग्जांपल ले लेते हैं, और वो भी एक स्मॉल रोड। अजीज तलबा, आपको समझना आसान होगा। एक 5 किलोमीटर की रोड है, एक गांव को शहर से मिलाने के लिए बनानी है। इसके लिए फिजिबिलिटी भी ओके हो गई। अब प्रोजेक्ट रिपोर्ट, अब हम हिस्ट्री में क्या लिखेंगे प्रोजेक्ट रिपोर्ट की। इलाके वाले शदीद मुश्किलात का शिकार हैं और इनको मुश्किलात हैं, तकालीफ हैं, इनके मसाइल हैं, इनको अपने गांव से शहर तक आने में और चीज़ें गांव की प्रोडक्ट्स शहर पहुंचाने में, जो एग्रीकल्चर प्रोडक्ट्स हैं, इसी तरह शहर से चीज़ें लाने में इनको ट्रबल है। तो इसको आप, क्योंकि जदीद दौर है, आप गाड़ियाँ आ गई, ट्रैक्टर ट्रालीज आ गई, आप वो गधे गाड़ी वाला रवाज तो नहीं रहा। तो इसके लिए ये हम हिस्ट्री में लिखेंगे। अब इसके बाद ऑब्जेक्ट्स ज़रूर, अब हिस्ट्री की जो मुश्किलात थी इसी को दूसरा रंग दे के हम ऑब्जेक्ट्स लिखेंगे। इस रोड से ये ज़रूरतें पूरी होंगी, गांव वाले अपना गन्ना, अपनी गंदम, अपनी चीज़ें, प्रोडक्ट्स शहर तक पहुंचाएंगे। इसी तरह शहर से अपनी ज़रूरियात वापस इधर गांव तक लाने के लिए, और तलबा अपने स्कूल जाने के लिए, ऑफिस के लोग वेल इन टाइम ऑफिस में पहुंचने के लिए ज़रूरत थी, इसलिए ये रोड बनाई जा रही है और इसकी ब्रेड्थ इतनी है, इस रोड पे काम होगा। इसके बाद स्कोप, अब इस प्रोजेक्ट के साथ साथ कितने और दीगर बेनिफिट हासिल हो रहे हैं इस रोड से। लेट से कोई टॉल प्लाजा भी बनेगा, कोई टाल चुंगी, इतना इससे गवर्नमेंट को फ़ायदा होगा और गवर्नमेंट को लॉन्ग रन में ये सारे का सारा खर्चा पूरा हो जाएगा, और ये हम स्कोप में लिखेंगे। और साथ साथ दीगर इर्द गिर्द के गाँव वो भी इससे कनेक्टेड हो जाएंगे। तो ये सारी बातें हम इसमें स्कोप में हम लिखेंगे रोड प्रोजेक्ट के केस में।
اب سائٹ سلیکشن، سائٹ کا بھی طے کیا جائے گا کس کس روٹ سے. روڈ پروجیکٹ ہے، بلڈنگ پروجیکٹ ہو تو بتانا پڑتا ہے کہ فلاں علاقے میں فلاں جگہ پہ تو روڈ پروجیکٹ ہے تو کہاں کہاں سے اس کی الائنمنٹ گزرے گی، یہ ہم سائٹ سلیکشن اس کو کہیں گے. فزیکل ڈیٹا، اب اس علاقے کی کیا صورتحال ہے، رین فال کی کیا صورتحال ہے، انوائرمنٹل امپیکٹ اسسمنٹ اس پہ کیا پڑھتے ہیں، ہم انوائرمنٹ پوائنٹ آف ویو سے دیکھیں گے، اور اس پہ پروجیکٹس کے لیے دوران ضرورت کے تحت پانی دستیاب ہوگا، لیبر دستیاب ہوگی، مٹیریل ملے گا، یہ ساری کی ساری باتیں فزیکل ڈیٹا میں آ جائیں گی. جو کچھ ہم NSL اس علاقے کے کیا ہیں یہ سارے ڈسکس کریں گے، اور سب سائل ڈیٹا کس طرح کا ہے یہ بھی ڈسکس ہوگا. ڈیٹیل سروے، اب روڈ پروجیکٹ میں ڈیٹیل سروے طلباء آپ پڑھ چکے ہیں فرسٹ ایئر میں بھی سیکنڈ ایئر میں بھی. کون کون سے سروے ہوں گے، پروفائلز تیار کی جائیں گے، پروفائل کے لیے الائنمنٹ سروے ہوگا، ڈیزائن سروے کیا جائے گا، لیبلنگ کی جائے گی، بعض جگہ پہ ضرورت پڑی کنٹورنگ بھی ہوگی، پھر کراس سیکشننگ کی جائے گی. تو اس کی نتیجہ تن ڈرائنگ بھی بنائیں گے. اب ڈیزائننگ ہوگی، گریڈینگ طے کیا جائے گا، اس کے علاوہ کہیں پہ کلورس ہیں وہ پرووائڈ کی جائیں گی، اور اسی طرح ریٹیننگ والز، یہ بھی کہاں کہاں ریٹیننگ والز آئیں گی، یہ سارے کا سارا کام اس کی ڈیزائن میں شمار ہوگا. تو ڈرائنگیں سروے کی بھی بنتی گئی. اب ڈیزائننگ کے بعد فائنل ہمارے پاس پروفائل ڈرائنگ آ گئی، کراس سیکشنز آ گئے، اور اسی طرح پیمنٹ ڈیزائن، بیس کی تھکنس کتنی، سب بیس کی تھکنس کتنی، سرفسنگ کی تھکنس کتنی، شولڈر کتنے، وڈتھ کتنی، جیومیٹرک ڈیزائن اور پیمنٹ ڈیزائن دونوں کے دونوں کی ڈیزائننگ کرنے پڑتے ہیں، اور ان کو فائنلی ڈرائنگ کی شکل میں ہم ایگزیبٹ دکھانا پڑتا ہے. یہ ڈیزائن اینڈ ڈرائنگ. اسپیسیفکیشنز میں ہم دیکھیں گے کہ اس پروجیکٹ کے لیے مٹیریل کی کوالٹی کیا ہے، سائل کہاں سے لانی ہے، بیس مٹیریل کہاں سے لایا جائے گا، بچومینس اسفالٹ بچومین یہ کس کوالٹی کی ہوگی، یہ ساری اسپیسیفکیشن میں ہم طے کرتے ہیں. کیونکہ روڈ پروجیکٹ ہے، روڈ کے اعتبار سے ہم دیکھیں گے، اور کنکریٹ کی کوالٹی کیا ہوگی. اب مزید سارے ایسٹیمیشن کرنے کے بعد مٹیریلز کی اسٹیٹمنٹ اور مشینری کتنی یوٹیلائز ہو رہی ہے، مین پاور کتنی خرچ ہو رہی ہے، سارا فائنل بل آف کوانٹیز، کاسٹ کتنی آ رہی ہے، یہ نمبر آف بلز، بے شمار بلز بنانے پڑتے ہیں. سائٹ کلیئرنس ہے اور گربنگ اینڈ کلیئرنگ ہے، اسی طرح بیس پہ خرچ کتنا ہے، سب بیس پہ خرچ کتنا ہے، ان سب کو کمپلیٹ کر کے کلورٹس، بریجز، سارے جتنے آئٹم ہیں، ان لیٹ آؤٹ لیٹ، یہ سارے ہم اس کا ایک PQ بن جائے گا فائنل شکل. اور اس کے بعد ایگزیکیوشن میتھڈ طے کیا جائے گا، آیا کہ کنٹریکٹر سے کروانا ہے، چھوٹا روڈ ہے ڈپارٹمنٹل اس کو خود کرنا ہے، اور کنٹریکٹر بھی اس کی نوعیت کیا ہوگی. بہت بڑے پروجیکٹ ہوں تو جوائنٹ وینچر طریقے سے ہم کرواتے ہیں، مٹیریل ڈپارٹمنٹ پرووائڈ کرے گا یا مٹیریل بھی کنٹریکٹر خود دے گا. یہ ایگزیکیوشن میتھڈ طے کیا. سپرویژن، اس پروجیکٹ کے لیے طے کیا جائے گا کہ سپرویژن نگرانی کون کرے گا. بڑے پروجیکٹس میں تو باقاعدہ کنسلٹنٹ رکھے جاتے ہیں، تو اسمال پروجیکٹس ہیں تو ڈپارٹمنٹ خود بھی سپرویژن کر سکتا ہے. فنڈز، MNA کے فنڈ سے پیسے آئے، MPA کے فنڈ سے آئے، لوگوں گورنمنٹ نے فنڈ پرووائڈ کیے، جو والنٹیرلی لوگوں نے ڈپازٹ ورکس کے طور پہ اپنے خرچہ دیا، جیسے گورنمنٹ یہ ہمارے ٹیکنیکل ادارے بنا کر دے رہے ہیں روڈ، تو یہ فنڈز کا طے کیا گیا. ایٹ دی لاسٹ ٹیکنیکل سینکشن، کمپیٹنٹ اتھارٹی اس کو ساری رپورٹ دیکھنے کے بعد، عام طور پہ چھوٹا پروجیکٹ ہے تو ایکسم کمپیٹنٹ اتھارٹی ہے، بڑے پروجیکٹس میں کاسٹ زیادہ ہو تو اس کے اوپر SC اور چیف، ان لمیٹڈ پروجیکٹس کے لیے تو ٹیکنیکل سینکشن اسی کو کہتے ہیں. اب یہ پروجیکٹ اوکے ہے، فنی لحاظ سے صحیح ہے، اس میں کوئی فالٹ نہیں، اب اس کو ایگزیکیوٹ کیا جائے. اب نیکسٹ پروسیجر جو ہوگا ٹینڈرنگ کے بعد کنٹریکٹنگ، تب جا کے ایگزیکیوشن. امید ہے کہ آپ لوگ یہ سارا کا سارا پروسیجر سمجھ گئے ہوں گے. تو یہ سارا آفس میں پروجیکٹ مینجمنٹ کا کام چلتا رہتا ہے. تو عزیز طلباء اجازت دیجیے، انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر پہ دوبارہ ملیں گے. زندگی رہی تو اللہ حافظ.